पाकिस्तान के कुछ फनकार हजरात इंडिया में बॉलीवुड के अंदर अपने फन का मुजाहिरा करने गए, एक्टर और सिंगर वगैरह के तौर पर, और वहां की एक लॉबी ने पाकिस्तानी फनकारों के इंडिया में आके काम करने पर एतराज किया और कहा कि ये लोग पाकिस्तान से आके हमारे मुल्क में पैसा कमाते हैं, और फिर पाकिस्तानी फनकारों को इंडिया में बैन कर दिया गया। उनकी उस हरकत पर एतराज करते हुए हमारे मुअज़्ज़िज़ फनकारों ने उस टाइम ये अल्फाज कहे थे कि फनकार और फन की कोई सरहद नहीं होती। अब हम आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ, जिसमें हमारे कुछ फनकार हजरात ने एतराज किया है कि टर्की का एक ड्रामा अर्तुगरुल गाजी पाकिस्तान में क्यों दिखाया जा रहा है, जबकि पाकिस्तान के पास इनके अपने कंटेंट्स, ड्रामाज और फनकार मौजूद हैं। तो क्यों हम अपने फनकारों को प्रमोट नहीं कर रहे और बाहर से एक ड्रामा मंगवा के अपने चैनल्स पर चला रहे हैं। वैसे अगर सोचा जाए तो ये एतराजात अर्तुगरुल गाजी के पाकिस्तान में नशर होने पर ही क्यों उठाए जा रहे हैं, जबकि इश्क़े ममनून नाम का एक ड्रामा भी तो टर्की से ही आया था और उर्दू डबिंग के साथ पाकिस्तानी चैनल्स पर नशर किया गया था, जिसको काफी शोहरत भी मिली थी। और उस ड्रामे में मुसलमानों को बड़े अच्छे तरीके से एजुकेट किया गया था कि कैसे एक पाक बाज रिश्ते के दरमियान इश्क और माशूकी का इंतहाई गंदा खेल खेला जा सकता है। खैर वो ड्रामा तो तकरीबन सभी पाकिस्तानियों ने देखा था, तो सबको उसकी स्टोरी तो मालूम ही होगी। मगर उस ड्रामे के हमारे मुल्क में नशर होने पर तो हमारे किसी फनकार की अना को ठेस नहीं पहुंची थी, और ना ही किसी फनकार ने ये कहा था कि बाहर के फनकारों और ड्रामों को पाकिस्तान में प्रमोट करके पाकिस्तानी फनकारों का हक मारा जा रहा है। असल में पाकिस्तानी मीडिया और इससे रिलेटेड कुछ लोगों को प्रॉब्लम अर्तुगरुल गाजी के पाकिस्तान में नशर होने से नहीं है। प्रॉब्लम तो ड्रामे के थ्रू दिए जाने वाले उस पैगाम से है, जिसके जरिए मुसलमानों को उनकी हिस्ट्री दिखा के उनको रियल इस्लामिक वैल्यूज के बारे में बताया जा रहा है और उनकी जिंदगी का जो रियल मकसद है उसको बयान किया जा रहा है, जिससे हमारे पाकिस्तानी मीडिया का वो पूरे का पूरा प्लान डिस्टर्ब हो रहा है, जो कि एक प्रोपेगेंडे के तहत इस मीडिया के बैक हैंड पर बैठे इस्लाम दुश्मन थिंक टैंक्स ने बनाया था, जो बैक हैंड पर बैठ के हमारे पूरे मीडिया को कंट्रोल करने में मसरूफ है। अब हम यहाँ कहेंगे कि इस्लाम को सीखना हो तो उसके लिए हमारे पास कुरान मजीद है, अहादीस शरीफ है, तो हमें ये टीवी पर ड्रामे दिखा के क्यों इस्लामिक वैल्यूज सिखाने की कोशिश की जा रही है? तो उसका जवाब ये है कि हम लोगों को पहले ही इन दोनों चीजों से दूर करके कुछ नाम निहाद मौलवियों के हत्थे चढ़ा दिया गया है, जो कि बस अपने मसलक वालों को सही मुसलमान साबित करके दूसरे मुसलमानों को काफिर कह रहे होते हैं और लोगों को बस ये सबक पढ़ाते हैं कि कुरान मजीद से किसी भी मसले को समझने की बजाय जो पूछना है वो डायरेक्ट हमसे पूछो, और उसकी वजह ये बताते हैं कि कुरान मजीद को समझने के लिए तुम लोगों में वो काबिलियत नहीं है जो एक मौलाना के पास होती है। और इसमें भी हमारे मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है, जो कि अपने चैनल्स में मुख्तलिफ फिरकों के मौलवी हजरात को बुला के इस फिरका वारियत को और बढ़ावा दे रहे हैं, और ये भी उन थिंक टैंक्स के प्रोपेगेंडास का एक हिस्सा है, जिसके जरिए वो मुसलमानों को इन फिरकों के जाल में फंसा के रियल इस्लाम और इस्लामिक तौर तरीकों से दूर करना चाहते हैं। खैर इस वक्त हम उन प्रॉब्लम्स की तरफ आते हैं जो असल में हमारे मीडिया के कुछ लोगों को अर्तुगरुल गाजी के पाकिस्तान में नशर होने से हो रही है। और वो प्रॉब्लम्स ये हैं कि एक ऐसी चीज हमारे मीडिया पर क्यों नशर की जा रही है जिसकी वजह से हमारी उस सारी मेहनत पर पानी फिर रहा है जो हमने इस कौम को राह रास्त से भटकाने के लिए की थी, और उस एजेंडे का भी बर्बाद होने का खदशा है, जिसके तहत हमारे मीडिया के थ्रू हमारे मशरकी सिस्टम को मगरबी सिस्टम में बदलने की भरपूर घटिया तरीन कोशिश की जा रही थी, जिसकी वजह से हमारी कौम का वो हाल हो रहा था जिन पर यह मिसाल बहुत फिट बैठती है कि कौवा चला हंस की चाल और अपनी चाल भी भूल गया। मगर कौम की नौजवान नस्ल इसकी वजह से बुरी तरह से बर्बादी के दहाने पर पहुंच रही थी। अब जो मीडिया इतनी प्लानिंग और मुश्किलात से गुजरते हुए अपने एजेंडे को पाया तकमील तक लेके जा रहा था, जिसके मुताबिक मीडिया ने हमारे घरों में बैठी हमारी माओ बहनों को ये सिखाया कि कैसे और किन किन तरीकों से इश्क लड़ाए जा सकते हैं, कैसे सास और बहू में झगड़े होते हैं, कैसे एक बीवी अपने खाविंद को चीट कर सकती है, कैसे शादी के बाद भी मियाँ बीवी इकट्ठे रह सकते हैं, और कैसे वेस्टर्न कल्चर और ट्रेडिशंस को अपनाया जा सकता है, वगैरह वगैरह।
اور یہ سب سلو پوائزن کی طرح ایک پروپر پروپیگنڈے کے تحت انتہائی نارمل انداز میں ہم لوگوں کے دماغوں میں انجیکٹ کیا جا رہا تھا. ہمارے ٹی وی چینلز پر چلنے والے چھوٹے سے چھوٹے ایک ایڈ سے لے کے ایک بڑی فلم تک ہر ایک پروجیکٹ انہی پیرامیٹر سے گزر کر آتے ہیں جو کہ بیک ہینڈ پر بیٹھے انہی اسلام دشمن تھنک ٹینکس نے سیٹ کیے ہوئے ہیں، جن کے مطابق ہر غلط چیز کو ایک پروپر مقصد کے تحت اتنا نارمل کر کے لوگوں کے سامنے لایا جائے کہ لوگ اس غلط چیز کو اپنانے میں کوئی ہیزیٹیشن محسوس نہ کریں اور اس کو ایک ٹھیک چیز اور نارمل لائف کا حصہ سمجھ کے آرام سے اپنا لیں، بنا یہ سوچے سمجھے کہ یہ ہماری اسلامک ویلیوز کے مطابق ہے بھی یا نہیں. اگر ہم تھوڑی گہری نظر سے دیکھیں تو ہمیں نظر آئے گا کہ ہمارے نیوز چینلز پر بیٹھنے والی نیوز اینکرز تک کو اب ایسے ملبوسات میں دکھایا جاتا ہے جو کہ ایک اسلامک ریپبلک ملک کے ٹی وی چینلز پر کبھی نظر نہیں آیا. حتیٰ کہ دوپٹہ جو ایک عورت کی زینت اور لباس کا ضروری حصہ ہے، اس کا کنسیپٹ آہستہ آہستہ ویسے ہی ہمارے معاشرے میں میڈیا کے تھرو ختم کیا جا رہا ہے. انڈسٹری اور کمرشلائزیشن کی ڈیمانڈ پر ہمارے ٹی وی ڈراموں اور ٹی وی ایڈز کے ذریعے ہمارے آنے والی نسل کو ان چیزوں کے بارے میں ایجوکیٹ کیا جاتا ہے جو کہ اسلام کے بالکل مخالف ہیں اور جن پر چل کر انسان تباہی کی طرف ہی جاتا ہے اور کبھی بھی فلاح نہیں پاتا. تھوڑی نظر اب اس ڈرامے ارطغرل غازی پر ڈالتے ہیں جس کی وجہ سے میڈیا کے کچھ لوگوں کو بری طرح سے آگ لگ گئی ہے. اصل میں تو اس ڈرامے میں ہمیں مسلم ہسٹری یعنی کہ ہماری اصل پہچان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ایک مسلمان کا زندگی گزارنے کا طریقہ اور اس کی زندگی کا اصل مقصد کیا ہے اور اسلامک ویلیوز کیا ہیں اور اسلام میں عورت کی عزت اور اس کا مقام کیا ہے. جہاد جو کہ ہمارے دین کا ایک اہم جز ہے اور اس کے بارے میں ارطغرل غازی ڈرامے کے ذریعے ہماری نوجوان نسل کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ سب باتیں ان تھنک ٹینک سے ہضم نہیں ہو رہی جن کے بنائے گئے پیرامیٹرز میں سے ایسی چیز فلٹر ہو کے ہمارے میڈیا پر کبھی نہیں آ سکتی تھی. اسی لیے انہوں نے کچھ فنکاروں کو استعمال کرتے ہوئے ارطغرل غازی ڈرامے کے بارے میں طرح طرح کے بہانے اور باتیں بنوائی اور ڈرامے کے خلاف کھڑے کرنے کی بھرپور کوشش کی، کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ آگے ہی انہوں نے کتنی مشکل اور کتنا ٹائم لگایا ہے ان مسلمانوں کو میڈیا کے ذریعے اسلام کے راستے سے ڈی ٹریکٹ کرنے میں. تو اب اگر یہ اپنی اصل تاریخ جان کے ٹریک پر واپس آ گئے تو ان کے پروپیگنڈاز کا کیا بنے گا جو یہ کبھی لبرل ہونے کے نام پر کرتے ہیں تو کبھی میڈیا کے آزاد ہونے کے نام پر کرتے ہیں. اور ان کا ایک ڈر یہ بھی ہے کہ یہ ڈرامہ تو کسی نہ کسی طرح پاکستانی چینل نے نشر کر ہی دیا ہے تو کہیں یہ نہ ہو کہ اس ڈرامے کو اتنی پذیرائی ملنے کے بعد اسلامک تاریخ پر مبنی دوسرا اور پھر تیسرا ڈرامہ آ جائے جس سے مسلمانوں کے اندر کا شعور پوری طرح سے جاگ جائے گا اور مسلمان ریئل اسلامک ویلیوز اور جہاد کی اہمیت کو سمجھ کر کہیں پھر سے کھڑے نہ ہو جائیں. کیونکہ اگر ایک دفعہ مسلمان کھڑا ہو گیا تو پھر وہی ہوگا جو اس پکچر میں دکھایا گیا ہے جس میں مسلمان سب سے نیچے سجدے میں ہے اور اس کے اوپر اس وقت نان مسلم ہیوی ہیں. اور جب مسلمان کھڑا ہو گیا تو یہ اوپر والوں کے پاس سوائے گرنے کے اور کوئی آپشن باقی نہیں رہے گی. خیر اس ڈرامے کے پاکستان میں ان حالات میں نشر ہونے کا کریڈٹ ہمارے پرائم منسٹر عمران خان کو جاتا ہے جن کی کوشش یہ ہے کہ اپنی قوم کی نوجوان نسل کو پراپر اسلامک ویلیوز اور جہاد کا بتایا جائے، کیونکہ عمران خان جانتے ہیں کہ یہ میڈیا اس ٹائم ایسا میڈیم ہے جس کو یوز کر کے قوم کی سوچ کو بدلا جا سکتا ہے. ایک انٹرسٹنگ بھی اور ایک اسلام کا کلچر دکھایا گیا ہے. یہاں سے پہلے وہ ہالی ووڈ سے شروع ہوتا ہے، پھر بالی ووڈ جاتا ہے، پھر بالی ووڈ سے یہاں آ جاتا ہے. ایک تھرڈ ہینڈ کلچر پروموٹ ہو رہا ہے. میں اس لیے چاہتا ہوں کہ کوئی پتہ تو چلے ہمارے بچوں کو، نوجوانوں کو کہ فرق کیا ہمارے میں، کہ ہمارا بھی ایک کلچر ہے، اس میں بھی رومانس ہے، اس میں بھی تاریخ کا حصہ ہے، لیکن اس کے اندر اپنی اسلام کے ویلیوز دکھائے گئے ہیں. ایک ترکوں نے ایک فلم بنائی ہے، سیریل بنایا ہے جس کا نام ہے، جس کو ریزریکشن کو کہتے ہیں، فلم کا نام ہے. ہم چاہتے ہیں اردو میں ڈبنگ ہو، کیونکہ انہوں نے پہلی دفعہ بتایا کہ ترک کیسے اوپر گئے اور کیسے انہوں نے سارے آدھے یورپ کے اوپر سب سے بڑی عظیم پاور تھی وہ. انہوں نے تاریخ بتائی کہ وہ کون تھے، ان کے جو ان کے ترکوں کا جو پہلا سلطان تھا، جو سلطنت عثمانیہ کا جو پہلا عثمان تھا، ان کی تاریخ بتائی. تو پتہ تو چلے لوگوں کو کہ کیا تھی ہماری تاریخ.
تو اتنا زیادہ اس وقت مغرب کی جو ان کی جو تہذیب کا ہمارے اوپر اثر ہوا ہوا. اور میں یہاں پورے یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان کی اس کوشش سے ہمارے ملک کا ایک قدم اس مدنی ریاست کی طرف ضرور بڑھے گا جس کا عمران خان نے اعلان کیا تھا. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کے بٹن پر کلک کرنا مت بھولیے گا. انفوٹینمنٹ ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی لازماً کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری باقی ویڈیوز بر وقت مل سکیں.